अच्छा जी, हबीबुल्लाह खान साहब को दोबारा देख लें। आमिर साहब हैं ओमान से, ये भी हमारे गैर जमात दोस्त हैं। बात करते हैं आमिर साहब से। जी आमिर साहब, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम सलाम। जी, कैसे आमिर बात कर रहा हूँ, कैसे हैं? जी बिल्कुल ठीक। जी आमिर साहब। अच्छा, अभी मैं माशाल्लाह उन्होंने बड़ी डिटेल से वो एक्सप्लेन किया सारा, वो मैं सुन रहा था अभी, जो उनके सारे क्लेम्स थे फ्रॉम रिवाइवलिस्ट मोहम्मद तक वो जो है। अच्छा, इस पे अब एक दो चीजें मेरी ज़हन में आ रही थी जो मेरे सामने भी हैं अभी, कि जब भी हम रसूलुल्लाह की ज़ात अक़दस है, अब मैंने तो उनको नहीं देखा हुआ, मेरे सामने तो उनकी जो स्टेटमेंट्स है ना वो बहुत अहमियत रखती हैं। बुखारी है, मुस्लिम है, साहित्य है, जो भी उनकी स्टेटमेंट है, हिस्ट्री है पूरी उनकी। अच्छा, इसमें कुछ मिर्जा साहब की ऐसी स्टेटमेंट्स हैं जिनको पढ़ के थोड़ा सा, यानी फॉर एग्जांपल अगर मैं थोड़ा सा पढ़ूं तो फरमाते हैं कि एक तो आप, मैं वो शेर नहीं पढ़ूंगा क्योंकि वो ना उसमें काफी वल्गैरिटी है। आप, मैं जरा हवाला देता हूँ, आप जानते होंगे, आर्यों की बेटियों के बारे में उन्होंने ना कुछ अशआर लिखे हुए हैं, वो पढ़े नहीं जा सकते। किन के बारे में लिखे हुए? ये आर्यों की बेटियों के बारे में ना, अगर आप कहें तो मैं ये लाला जी के बारे में जो है वो अशआर हैं उनके ना, मिर्जा साहब के, वो काफी वल्गर किस्म की ज़बान है। वो एक नबी, एक पैगंबर, एक मेहदी, एक रिवाइवलिस्ट, हाउ कैन ही यूज दिस सॉर्ट ऑफ लैंग्वेजेस? बिकॉज आई डोंट वांट टू रीड इट। आप वो जानते होंगे, लिहाजा मैं उसको। अच्छा, दूसरी जगह पे अभी जो आपने ये फरमा रहे थे कि मरमी जो हवाला के हवाले से, यहाँ से उनकी जो एक स्टेटमेंट मेरे सामने है वो बड़ी दिलचस्प सी है और बड़ी स्ट्रेंज भी है। वो किश्ती नूह में पेज 50 पे वो कहते हैं कि जी अल्लाह ताला ने मेरे साथ वो काम किया जो एक हस्बैंड अपनी वाइफ के साथ करता है, एंड देन आई गॉट प्रेग्नेंट, और मुझे दर्द ज़ैबी हुई। अब दिस इज वेरी वेरी स्ट्रेंज वल्लाह है कि एक नबी का स्टेटस वो क्लेम करते हैं। और आमिर साहब ठीक है जी, हम से ठीक, आपका सवाल समझ गए। इसके साथ एक ज़िम्नी सी चीज और भी मैं जिस तरफ, क्योंकि अक्सर उलमा इकराम हमारे इंडिकेट करते हैं कि दिस इज द रीजन। हेलो जी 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 बिल्कुल आमिर साहब फरमाइए। वो मैं ना उनका, क्योंकि ये दौर था अंग्रेज का, तो अगर आप देखें ना तोहफा कैसरिया में और रूहानी खजाइन में उन्होंने जो स्टेटमेंट दी है, ये बड़ी दिलचस्प डायरेक्शन की तरफ इंडिकेट करती है। वो फरमाते हैं जी कि मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि इसने मुझे इस गवर्नमेंट के साए रहमत में जगह दी, यानी वो गवर्नमेंट जो इंडियन सब कॉन्टिनेंट पे काबज थी, और मैं अपना काम जो है ना इनके अंदर बड़ा अच्छी तरीके से कर रहा हूँ। हर बंदे पर इस हुकूमत का शुक्रिया करना वाजिब है, और मुझ पे तो बहुत ज्यादा वाजिब है। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक, बिल्कुल। और ये सारी आगे मुकम्मल स्टेटमेंट है। तो काइंडली जरा ये मैं पूछना चाहूंगा कि एक नबी, एक रसूल, एक मेहदी, इस लेवल की स्टेटमेंट किस लेवल की क्या इसमें लेवल वाली क्या बात है आमिर साहब? मुझे जरा लेवल का बताएं, किस लेवल की क्या लेवल है यहाँ पे? नहीं, मैं कहना चाह रहा था कि ये देखें ना, मिर्जा साहब क्लेम करते हैं कि ही इज प्रॉफिट, ही इज रिवाइवलिस्ट, ही इज मेहदी। ठीक है, तो क्या हम एक्सपेक्ट करते हैं एक पैगंबर से कि वो स्टेटमेंट एक हुकूमत की तारीफ करे, कि वो एक हुकूमत की तारीफ और तौसीफ करे? ये कह रहे हैं आप? बहुत अच्छी बात, ठीक है, बिल्कुल ठीक, बहुत अच्छी बात, बड़ा अच्छा किया आपने पूछ लिया। इंशाल्लाह ताला हम एक एक करके इनके जवाबात की तरफ चलते हैं। दूसरे जो सवालात जो हैं इनकी तरफ हम बाद में आएंगे। एक तो अंग्रेज़ वाला, ठीक है जी, और एक जो सख्त ज़ुबान, और आप कह रहे हैं कि जी ऐसी ज़ुबान है जो ज़ेब नहीं देती, इसके बारे में हमने नसीर अंजुम साहब से वैसे भी पूछना था। अभी हम जो बात चल रही है, जो मौजू चल रहा है मरियमी हालत वाला, इसके बारे में जो आमिर साहब ने भी कहा कि दर्द ज़हबी हुई, और क्या उसकी तफसील बताएंगे? देखें आमिर साहब, जब आप एक खालिसतन रूहानी मज़मून को अपनी दुनियावी सिफली सोच पे इतलाक़ करके कोशिश करेंगे तो फिर ये मज़मून बहुत आगे जाएगा। आप अपने ऊपर ये बताएं, इस आयत का इतलाक़ करके बताएं कि क्या आपकी मिसाल इमरत फ़िरौन जैसी है या मरियम इमरान जैसी है? अगर इन दोनों में से नहीं है तो फिर आप मोमिन नहीं हैं कुरान करीम की रूह से। फिर वो मिसाल सादिक आएगी जो इससे दो आयतें, एक आयत पीछे खुदा ताला ने काफिरों की मिसाल दी है, लेकिन वहाँ पर भी अनफॉर्चुनेटली आपको औरतों से ही मुशाबत दी गई है।
قرآن کریم نے امت محمدیہ کی مثال 2 عورتوں سے دی ہے، اس سے باہر کوئی رہ کے تو امتی نہیں بن سکتا۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے ارشادات کی روشنی میں بتایا کہ جب فرعون کی مثال دی ہے تو اس سے مراد یہ ہے کہ بعض ایسے امتی ہیں جو نفس لوامہ کی کیفیت میں ہیں، نیکیاں کرتے بھی ہیں، جد و جہد ہے، پھر کمزوریاں ہو جاتی ہیں، پھر توبہ کرتے ہیں، ان کی مثال، ایسے امتیوں کی مثال قرآن کریم یہ کہتا ہے کہ وہ امرت فرعون جیسی ہے۔ دوسرے وہ لوگ ہیں جو مریمی صفات رکھتے ہیں، جو اپنی عفت اور پاکیزگی اور سچائی اور راست بازی کے لحاظ سے ایک اعلیٰ مقام پر ہیں۔ ان 2 حالتوں سے کوئی امتی باہر نہیں ہو سکتا۔ اگر وہ باہر ہے تو پھر وہ امتی نہیں ہے، وہ مومنین کے اس گروہ میں شامل نہیں جس کا قرآن کریم نے ذکر کیا ہے۔ حضرت مرزا صاحب علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے مریم فرمایا، اور بعد میں آپ کو اپنے الہام میں اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ کہہ کے بھی بتایا۔ اس کی وضاحت آپ نے کی کہ مریم سے مراد یہ تھی کہ یہ مریمی صفات تھیں، میرے تقوی، عفت، پاکیزگی جو اللہ تعالیٰ نے مجھے عطا کی تھی، اس کی ایک خدا نے گواہی دی، اور پھر یہ فرمایا کہ اس سے اٹھا کے اب تم میں نفخ روح کر کے خدا نے اپنے کلام سے آپ کو اس مقام پر پہنچایا کہ اب تو دوسروں کو، جس طرح اس مریم کو خدا نے اپنے نفخ روح سے مسیح عطا فرمایا تھا، اب تجھے مسیحائی کے مقام پر بخشا جاتا، فائز کیا جاتا ہے، اور تیرے ذریعے سے دوسروں کی بیماریوں کا علاج ہوگا۔ تو لوگوں کا مسیحا بن کر ان کو ان کی روحانی بیماریوں کا علاج بھی کرے گا، اور جسمانی بیماریوں کا بھی، اخلاق کی بھی، ہر قسم کی، اور یہ سلسلہ ہے جو چل رہا ہے۔ لیکن اس کشتی نوح میں کہیں یہ نہیں لکھا ہوا حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ میرے ساتھ وہ کیا جو آپ یہ سوچ رہے ہیں، جو آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ خدا نے میرے ساتھ وہ کیا گویا جس طرح مرد بیوی کے ساتھ کرتا ہے، کہاں لکھا ہوا ہے؟ ہرگز نہیں۔ میں آپ کے سامنے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے اس لمبا اقتباس ہے، آپ نے جو پڑھا ہے صفحہ، وہ آپ وہ کام نہ کریں خدا کے لیے جو یہود کرتے تھے کہ ایک چیز بیچ میں ایک جملہ اٹھا لیا، آگے پیچھے کو چھوڑ دیا، یحرفون الکلمہ مواضعہ والا کام نہ کریں۔ قرآن کریم نے بار بار منع کیا ہوا ہے۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں پہ یہ فرمایا ہوا، میں اسی پڑھتا ہوں دوبارہ، وہی مضمون ہے جو پہلے بھی بیان کیا، میں اس کو دہراتا نہیں۔ حضور نے یہاں یہ فرمایا ہے، یہی بات جو پہلے بھی مریمی صفات کا ذکر کر کے اپنے الہام کا ذکر یہ فرمایا ہے، اور پھر فرماتے ہیں کہ خدا نے یہ الہام کیا، یعنی اے مریم تو ماں اپنے دوستوں کے بہشت میں داخل ہو، میں نے تجھ میں اپنے پاس سے صدق کی روح پھونک دی۔ یہ کیا جسمانی تعلق کی بات ہو رہی ہے؟ خدا نے اس آیت میں میرا نام روح الصدق رکھا، یہ اس آیت کے مقابل پر ہے کہ نفخنا فیہ من روحنا، سورہ تحریم کی طرف اشارہ ہو رہا ہے۔ پر اس جگہ گویا استعارے کے رنگ میں، غور فرمائیے الفاظ کو بدلیے نا، اگر ظاہر پہ جائیں گے تو یہی باتیں قرآن کریم سے متعلق، دوسرے انبیاء سے متعلق مستشرقین اٹھاتے ہیں۔ تقوی سے کام لینا چاہیے۔ حضرت مرزا صاحب فرماتے ہیں اس جگہ گویا استعارے کے رنگ میں مریم کے پیٹ میں عیسیٰ کی روح جا پڑی، جس کا نام روح الصدق ہے۔ آپ جیسے لوگ ہوں تو پھر تو وہی بات کریں گے کہ نعوذ باللہ حضرت مریم علیہ السلام کے ساتھ خدا نے کوئی تعلق نعوذ باللہ قائم کیا تھا۔ خدا کا خوف کریں، قرآن کی تقدس کو پامال نہ کریں، یہ مرزا صاحب کی بات نہیں ہے، قرآن کی عزت اور عظمت کی بات کر رہے ہیں ہم۔ ورنہ حضرت اس مریم کے علیہ السلام سے متعلق بھی پھر ایسی ہی سوچ رکھنے والے لوگ ہوں گے، اور یہ لوگ کہنے والے کہ وہ کہتے بھی ہیں نعوذ باللہ من ذالک کہ گویا خدا نے مریم کے ساتھ کوئی تعلق قائم کیا تھا جس سے عیسیٰ ابن مریم پیدا ہوا۔ یہ روحانی مضمون ہے، خدا نے وہاں اپنے کلام کے ایک کرشمہ دکھایا، اور یہاں آپ فرما رہے ہیں استعارے کے رنگ میں، بار بار یہ فرما رہے ہیں کہ روحانی مشابہت کے نتیجے میں آپ کہاں سے اس کو ظاہری جسمانی چیزوں پہ؟ بالکل۔ میں نصیر صاحب ایک میں گزارش ہے، جزاک اللہ، بڑے آپ نے وضاحت کے ساتھ ان کو بتایا ہے۔ عامر صاحب جیسے دوست جو ہیں، میں کیونکہ پچھلے 2-3 پروگرام سے کال کر رہے ہیں، مسئلہ یہ ہے ان کا کہ یہ کتاب نہیں پڑھتے، یہ پڑھتے ہیں انٹرنیٹ ویب سائٹس کے اوپر جو کاٹ پیٹ کے 3 لائنیں یہاں سے اٹھائیں، 4 لائنیں وہاں سے اٹھائیں۔ وہ تو آپ کسی کتاب کے ساتھ، کسی تحریر کے ساتھ کریں، یہاں تک کہ جس طرح سے کہ دشمنان اسلام نے قرآن کے ساتھ بھی کیا ہے، تو وہ مذہب کا خیز نظر آئے گی، وہ چیز وہ مذہب کا خیز ہے نہیں۔ آپ کو اس کو پورے کانٹیکسٹ میں پڑھنا پڑے گا۔ پچھلے 3.5-4 سال سے ہم پروگرام کرنے ہیں، تقریباً ہر پروگرام کہتے ہیں مرزا صاحب علیہ السلام کی کتب الاسلام.org پہ موجود ہیں، وہ جا کے پڑھیں۔ یہ مولویوں کے بنائے ہوئے یہ جو ہیں پتلی تماشے کہ یہاں سے کاٹ دیا، وہاں لگا دیا، یہاں سے کاٹا، ان کے پیچھے مت جائیں۔ عامر صاحب آپ بھی ہمارے دوسرے ناظرین بھی کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ یہ لوگ خود نکال کے پڑھ لیتے ہیں۔ میں کہہ رہا ہوں، یہ کشتینوں کا حوالہ سارا میرے سامنے ہے۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے خود وہاں تشریف فرمائی ہوئی، جو عام